Bismillahirrahmanirrahim. Nazirine kiram huzur Şeyhul Alam Alimi Muballigh İslam Kaide Tahrike Tahaffuz-e Namus-e Risalat Hazrat Khaja Pir Muhammad Alauddin Sahib Siddiqui Rahmatullahi Taala Alayh wa Ghousul Zaman Hazrat Khaja Pir Ghulam Muhyiddin Ghaznavi Rahmatullahi Taala Alayh ka Markazi Salana Urs-e Mubarak 12 13 aur 14 November ko مسکنِ حضور شیخ العالم چکبیلی خان راولپنڈی کے مقام پر انعقاد پذیر ہو رہا ہے جس میں ملک بھر سے جید علماء کرام مشائخِ عظام اور نعت خان حضرات تشریف لا رہے ہیں تمام اہلِ محبت 12 13 اور 14 نومبر بروز جمعۃ المبارک ہفتہ اور اتوار عظیم الشان سالانہ عرس مبارک کی تقریبات میں شرکت فرما کر مرشدِ گرامی حضور شیخ العالم و جملہ خواجگانِ نہریِ شریف کے حضور اپنی محبتوں اور عقیدتوں کا خراج پیش فرمائیں انشاءاللہ العزیز عرصِ مبارک کی تقریبات میں شرکت کے لیے دسکہ سے قافلہ 13 نومبر بروز ہفتہ بعد نمازِ عشاء کالج روڈ دسکہ سے انشاءاللہ العزیز روانہ ہوگا تمام اہلِ محبت وابستگانِ دربارِ عالیہ نہریِ شریف غلامانِ اولیاء تمام کو دعوتِ محبت ہے کہ اس بزمِ محبت میں اس قافلہِ محبت میں دیوانہ وار شامل ہو کر بارگاہِ مرشدِ کریم رحمت اللہ تعالی میں حاضری کا سفر کریں اور اسِ مبارک کی تقریبات میں شرکت کی سعادت حاصل کر کے دارین کی سعادتوں سے بہرہ ہوں انشاءاللہ العزیز 13 نومبر بروز ہفتہ بعد نمازِ عشاء دسکہ سے قافلہ روانہ ہوگا قرب و جوار کے تمام سنگیانِ طریقت وابستگانِ دربارِ عالیہ نہریِ شریف اور اہلِ محبت رابطہ فرمائیں اور قافلے میں شامل ہونے کے لیے قافلہِ محبت و وفا اور قافلہِ عشق و مستی میں شامل ہونے کے لیے اپنے اپنے نام لکھوائیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ